حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم کو ایک خارجی نے شہید کیا جس کا نام ہے عبد رحمان ابن ملجم داڑھی بڑی سرپی امامہ تو وہ حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ دونوں کے وہ خلاف تھے یہ لوگ تو انہوں نے حضرت علی شیر خدا کو جو نماز کے وقت آپ کے اوپر اٹیک کیا فجر کی نماز میں اور آپ زخمی حالت میں لائے گئے لوگوں نے پوچھا آپ کا جانشین کون ہوگا تو آپ نے یہ جملہ فرمایا آپ نے فرمایا انہوں نے کہا کہ آپ کے بیٹے امام حسن کو آپ کا جانشین مان لیں تو آپ نے یہ اسلام کے پولیٹیکل سسٹم کی اویرنیس دیتا ہے آپ نے فرمایا اگر مسلمانوں کی جماعت میرے بیٹے کو باصلاحیت سمجھتی ہے تو جو مسلمانوں کی جماعت اور اکثریت مجارٹی فیصلہ کرے گی تو حسن کو امام چن لے اگر مجارٹی فیصلہ نہیں کرتی یا اجتماعی دانش فیصلہ نہیں کرتی تو جس کے اوپر وہ فیصلہ تو یعنی اپنا کوئی ان کو جو ہے نہیں ہے مسلط نہیں کیا بلکہ مسلمانوں کی مشاورت کے اوپر چھوڑ دیا ہے سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجل کریم کی شہادت اسلام کے لیے ہوئی ہے پہلا سانس بھی اللہ کے گھر میں آخری سانس بھی اللہ کے گھر میں اور زندگی کا ایک ایک لمحہ تو کے ابلاغ و اشاعت اور مصطفیٰ کی رسالت اور عظمت اور ختم نبوت کے اشاعت میں اور حضور کی ختم نبوت کے تحفظ میں اور اسلام کے احکامات کی تشریح میں اور دین کے جھنڈے کو سربلند رکھنے میں حضرت علی شیر خدا کا گزرا ہے کہ آپ نے ہر حال میں دین کا ساتھ دیا ہے رسول اللہ کا ساتھ دیا ہے مشکل سے مشکل وقت میں بھی آپ نے دین میں بڑی شجاعت کا مظاہرہ کیا ہے دینی غیرت کا مظاہرہ کیا ہے آج کا مسلمان بے یقینی کی کیفیت سے گزر رہا ہے حضرت علی کی سیرت بتاتی ہے کہ جب آپ کے اندر ایمان ہوتا ہے نا تو پھر کافر سے لڑتے ہوئے غزوہ خندہ کے موقع پر جب لڑ رہے تھے تو حضور نے فرمایا آج سارے کا سارا ایمان سارے کے سارے کفر کے ساتھ لڑ رہا ہے یعنی حضرت علی کو ایمان کا سیمبل قرار دیا تو میسج ان کی سیرت کا یہ ہے کہ دین کی غیرت ہونی چاہیے اسی وجہ سے حضرت علی اسد اللہ الغالب اللہ کے شیر ہیں سیدن علی شیر خدا کو مولا کائنات بھی کہا جاتا ہے تو مولا کا معنی موامن بھی ہے مولا کا معنی دوست بھی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اہل ایمان کا معامن ہے دوست ہے تو اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفاتی چیزیں مثلا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے حوالے سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سمیع البصیر ہے سمیع البصیر اور انسان کو فرمایا فجعلناہ اللہ بصیرہ سمیع ہم نے انسان کو بھی سمیع و بصیر بنایا تو اللہ کا سمیع و بصیر ہونا اس کا ذاتی ہے اور انسان کا سمیع و بصیر ہونا عطائی ہے تو اللہ تعالیٰ مولا ہے اپنی ذات میں حضرت علی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات فرمائی کہ جب خطبہ حجات الوداع سے اور یہ حج کر کے واپس تشریف لا رہے تھے تو کچھ عرصہ آپ جو ہے وہ یمن میں اپوائنٹ رہے تو وہاں کے لوگوں کو آپ سے شکایات پیدا ہو گئی اور بار بار وہ حضرت علی کے خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو حل کمپلینز حل کر رہے تھے اور نبی کریم علیہ وسلم سنتے رہے واپسی پر راہبا کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا علی اور پکڑ کے حضور نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا قرآن کے فرمان کے مطابق کیا نبی اولا من مومنسین کہ نبی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان کے قریب ہے کیا میں تمہاری جانوں سے زیادہ قریب نہیں ہوں قالو بلا ہاتھ پکڑا ہوا تھا حضرت علی کا انہوں نے کہا یا رسول اللہ کیوں نہیں حضور نے فرمایا پھر سنو من کنت مولا ہو فہاسا علی مولا جس کا میں مولا ہوں جس کا میں آقا ہوں اس کا علی مولا ہے اس کا علی آقا ہے اور ساتھ اللہ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اللہ کے حضور عرض کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم والی من والاہ وعادی من عاداؤ اللہ جو علی سے محبت کرے تم بھی اس سے محبت کر محبت جو بلد. علی سے پیار کرے تم بھی اس سے پیار کر جو علی سے انس رکھے تم بھی اس سے انس رکھ اور اللہ جو علی سے بغض رکھے اناد رکھے دشمنی رکھے اللہ تم بھی اس کا دشمن بن جا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اللہ علی, علی علیہ وسلم. آ, کے لیے یہ دعا مانگ رہے ہیں اور جب حضور نے یہ جملہ فرمایا تو آپ نے بات کی کہ صحابہ کرام تو سب سے پہلے حضرت علی شیر خدا کو یہ جو فرمایا کہ جس کا میں مولا ہوں حضور نے فرمایا اس کا علی مولا ہے سب سے پہلے حضرت فاروق اعظم اٹھے اور اٹھ کر حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کر کہتے علی آج کے بعد تو عمر کا بھی مولا ہے کیونکہ بات بات میرے مصطفیٰ, مصطفیٰ نے فرما دیا ہے تو دوسری بات جو آپ نے فرمائی کہ صحابہ کرام میں انتیازی وصف تو جو صحابہ کرام سمجھتے تھے کہ جو لیجسلیٹو اپروچ ہے یعنی اسلامی قانون سازی اس کی اور انٹرپٹیشن آف اسٹیچو جو نس کی تشریح ہے جو ملکہ حضرت علی کو ہے وہ کسی اور کو اس درجے کا نہیں ہے مثلا حضرت عمر فاروق کے دور میں ایک کیس آتا ہے ایک عورت اڈلٹری کا کیس آتا ہے آپ کے سامنے اور وہ پریگننٹ ہوئی ہے اور اس نے آ کر کنفیس کیا ہے کہ میں یہ جو ہے انلافل چائیڈ چائلڈ ہے میری ووم کے اندر میری رحم میں نجائز بچہ ہے تو یہ قرآن کا فیصلہ تھا رجم کا پنشمنٹ ویڈ سٹون سٹل ڈیتھ جی تو حضرت عمر نے کہا کہ اس عورت کو وہ سزا دی جائے گی تو حضرت علی نے اٹھ کر اس فیصلے کو چیلنج کیا نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ جس عورت کے اوپر آپ نے یہ سزا دینی ہے تو بچے کو سزا تو نہیں دی جائے گی وومین مسٹ بی اگزمپٹ فرام امپلیمنٹیشن آف پنشمنٹ چائلڈ جب تک بچہ پیدا نہیں ہو جاتا عورت کو سزا سے مستثنا رکھا جائے گا بچہ پیدا ہوگا فیڈنگ ہوگی جب وہ بچہ آگے بڑھے گا تو عورت کو سزا اس کی بعد اس کی امپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے تو حضرت فاروق اعظم نے تاریخ ساز جملہ کہا لولا علی حالہ کا عمر آج ہم میں اگر علی نہ ہوتا تو عمر اپنے غلط فیصلے کی وجہ سے ہلاک ہو جاتا تو قربان جائیں حضرت علی کی بصیرت اور مومنانہ فراست پر کہ جن کی وجہ سے کر کے صحابہ دین کی صحیح تشریح کرتے تھے اکیس رمضان المبارک کو مولا کائنات سیدنا علی شیر خدا کی شہادت کا دن ہے علامہ اقبال جیسی ہستی بھی حضرت علی شیر خدا کے حضور حراج عقیدت پیش کرتی ہے کہ حضرت علی شیر خدا کی ذات بائے بسم اللہ پدر وہ امام حسن کو کہتے ہیں کہ آپ اس باپ کے بیٹے ہیں جس کا دین میں وہ درجہ ہے جو بسم اللہ میں با کا درجہ ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں حضرت علی شیر خدا سے محبت کرنے والے دونوں جہانوں میں انشاءاللہ با مراد بامراد رہیں گے اور کامیاب رہیں گے